अस्सलाम वालेकुम पाइसियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज लेकर। ये वीक 2 मई से 8 मई के दरमियान है और एक ही तब्दीली है। अल्लाह अल्लाह करके अब हम लोग अच्छे वक्त की तरफ जा रहे हैं। मोस्टली पाइसियंस अब अपनी सलाहियतों के बलबूते पर, टाइम फेवर्स के बलबूते पर ग्रो करेंगे। चेंज आए कि लॉन्ग टर्म प्लानट अभी भी कमज़ोर हालत में है, बट शॉर्ट टर्म प्लैनेट्स भरपूर तरीके से फेवर करें। जो इवेंट इस वीक 3 मई को होने वाला है वो भी शॉर्ट टर्म प्लैनेट से रिलेटेड है, जो आपकी ज़िंदगी के कई शोबों को विद इन 25 डेज़ फ्लरिश कर देगा। मरकरी आपके 4th एंगल पर आ जाएगा। मरकरी एक पावरफुल प्लैनेट है जो सूरज के बाद दूसरे दर्जे की पॉजिटिविटी जनरेट करता है। मरकरी की वजह से जो जनरल एडवांटेजेस होते हैं, जो प्रूवन है साइंटिफिकली भी एंड एस्ट्रोलॉजिकली भी, जब मरकरी अच्छे एंगल्स पर हो तो वो माइंड स्किल डेवलपमेंट की वजह बनता है। जब माइंड प्लेजेंट हो, परफॉर्मिंग हो, फ्यूल अप हो, तो उससे अंदाज़े गुफ्तगू पर भी बड़ा पॉजिटिव असर आता है। उससे एक्सप्लेनेशंस, डॉक्यूमेंटेशंस, एग्जामिनेशंस, पब्लिक इमेज एंड इस तरह के कंसंट्रेशन, क़ुव्वत हाफ़ज़ा, ये सब चीज़ें डेवलप होती हैं। लेकिन ये उसके जनरल एडवांटेज हैं। एरीज से लेकर पाइसेस तक ये सभी को होते हैं। बट आपके लिए स्पेशल क्या है? मरकरी आपके जिस एंगल पर पॉजिटिव होने जा रहा है 3 मई को, वो आपका बेसफुल एंगल है, वो आपका 4th एंगल है और उस एंगल को मरकरी खुद रिप्रेजेंट करता है। मतलब मरकरी इन जेमिनी, एंड वो जेमिनी का रूलिंग है। बाय रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी दिस इज़ अ मैक्सिमम पॉजिटिव फ्यूल फॉर योर कंफर्ट ऑफ लाइफ। इसके 2 तरह के कंफर्ट एरियाज़ हैं, एक मटीरियल कंफर्ट और एक नॉन मटीरियल कंफर्ट। मटीरियल कंफर्ट क्या है? आप अच्छे गैजेट इस्तेमाल करेंगे, घर की ताज़ीन व आराइश कर सकेंगे, बड़ा घर या फिर अदरवाइज़ जो ज़िंदगी के सुख के सामान हैं, जैसे खाना पीना, जैसे सोना जागना, पहनना ओढ़ना, उसमें जो सुख की चीज़ें हैं वो सब आपको मिलेंगी। इसे जिस्मानी या मटीरियल कंफर्ट कहते हैं। एंड नॉन मटीरियल कंफर्ट क्या है? आप स्पिरिचुअली स्मूथ, इमोशनली स्मूथ एंड थिंकिंग प्लेजेंट, प्रेशर ऑफ माइंड रिलीज़ होना, नफ्सियाती दबाव का ख़ात्मा आपके लिए अदरवाइज़ आइडिया मेकिंग की वजह बनेगा। सो ये उसके बेसिक एडवांटेजेस हो गए। बेसिक एडवांटेजेस के साथ साथ वो आपके 7th एंगल का रिप्रेजेंटेटिव भी है। मरकरी जब अच्छे एंगल पर होगा, लाइफ पार्टनरशिप डिसीजंस होंगे पाइसियंस के, डिले ऑफ मैरिज ख़त्म होगी, पसंद की शादी का रुझान बढ़ेगा, चाहे वो कज़न मैरिजेस हो, चाहे वो आउट ऑफ फैमिली मैरिज हो। डिले ऑफ मैरिज में ऐसे डिसीजन जो ऑलरेडी हो गए हैं, जैसे निकाह हो गया या मंगनी हो गई, लेकिन लाइफ पार्टनरशिप अब फुलफिल नहीं हो रही, रुखसती नहीं हो रही, या फिर बात आगे नहीं बढ़ रही, मतलब सेरेमनीज डन नहीं हो रही, तो वो डन हो पाएंगी। एंड दूसरा एडवांटेज कि अगर डिले ऑफ मैरिज था, प्रपोजल ही नहीं थे, तो दैट इज़ एक्सपेक्टेड कि मेल हो या फीमेल, अब आपके लिए लाइफ पार्टनरशिप चॉइसेस या अपॉर्चुनिटीज़ मुयस्सर आएंगी। ये हो गई लाइफ पार्टनरशिप एडवांटेज। बट 7th हाउस एडवांटेजेस बिजनेस पार्टनरशिप्स को भी सपोर्ट करता है। अगर आप एम्प्लॉई हैं और आप अपना कोई बिजनेस करना चाहते हैं, वसाइल आपके पास नहीं हैं, तो इट इज़ वेरी पॉसिबल कि अगर आप कोशिश करेंगे, ग्राउंड एफर्ट्स करेंगे, तो आपको कोई सोर्सफुल कंपनी मिल जाएगी या पार्टनर मिल जाएगा जो आपके लिए न्यू सोर्स ऑफ इनकम डेवलपमेंट में साजगार माहौल पैदा कर देगा। इसका एक तीसरा फ़ायदा भी ये है कि जॉब से बिज़नेस की तरफ आना ये भी इसी टाइम पर हो पाएगा। फिर तालीमी काबिलियत के लिए कोशिशें करना, फिर एक्यूरेट प्लानिंग्स करना, फिर फ्यूचर प्लानिंग करना, फिर फैमिली के लिए जो आप अपनी वेलफेयर के प्लान्स करते हैं, वो ये ही टाइम है। अब मैंने ये जितनी बातें बताई हैं, सेहत, माइंड, रिलेशनशिप, बिजनेस पार्टनरशिप, एग्ज़ाम्स, माइंड एबिलिटीज़, पब्लिक इमेज, ये सब एक प्लैनेट से रिलेटेड है जो 3 मई को इस साल की सबसे अच्छी पोजीशन पर होगा। मरकरी इन देयर ओन हाउस। ओन हाउस का मतलब पता क्या होता है? वो एक ऐसा एंगल जहाँ पर वो मैक्सिमम फ्यूल दे रहा हो। जैसे चाँद, वो जब फुल होता है तो मैक्सिमम फ्यूल देता है। वैसे चांद अदरवाइज भी मौजूद होता है, लेकिन कोई एक एंगल बहुत बड़ा होता है। ये जो अपने एंगल पर आना है, अपने हाउस में आना है, दैट मीन्स वहाँ से वो फुल फेस देता है और उसका मूड प्लेजेंट एंड फ्रेंडली होता है। एंड उस प्लेजेंट एंड फ्रेंडली मूड से आपकी ज़िंदगी के कई शोबे पॉजिटिव हो जाएंगे, स्पेशली योर क्रिएटिव साइड, योर माइंड साइड, योर एजुकेशनल साइड एंड योर लव लाइफ।
اب ادروائز جو پچھلے ہفتوں سے پلانٹ اچھے ہیں، جیسے سن آپ کے 3rd ہاؤس میں ہے، دیٹ از ایکسیلنٹ فار یور ڈیوٹیفلنس، اینڈ وینس بھی آپ کے 3rd ہاؤس میں ہے، دیٹ از یور لو لائف، دیٹ از یور پلیجرز، دیٹ از یور ایموشنز. سو مرکری، وینس اینڈ سن کا اچھی پوزیشن پر ہونا آپ کی 60-70 کے معاملات کو بہت حد تک روک دے گا، اسٹیبل کر دے گا، اینڈ آپ فلرش کرنے کے پورے چانسز پہ ہیں. تعلیم والے بھی، بزنس والے بھی، شادی والے بھی، صحت کی کمپلیکیشنز کو ریزالو کرنا بھی ممکن ہو سکے گا، رسپیکٹ لیول بھی بڑھے گی، اینڈ یہ سب چیزیں ود ان منتھ ہو جائیں گی، مطلب 3 سے 4 ہفتوں کے درمیان. یہ شارٹ ٹرم پلانٹس ہیں. اور اگلے ہفتے تو ایک اور چینج آ جائے گی. وینس جو ابھی بہت پازیٹیو ہے، یہ پازیٹیو رہتے ہوئے ہی نیکسٹ اینگل پر آ جائے گا 9 تاریخ کو. وہ اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتی ہے. 12-13 تاریخ کو عید کا چاند بھی ہو جائے گا، وہ بھی اگلے ہفتے میں ایگزسٹ کرتا ہے. ان کی تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا، اور وہ بھی کافی پازیٹیو ہیں جو آپ کی ذات پر، معاملات زندگی پر، صحت پر بہت پازیٹیو امپیکٹ ڈالیں گے. سو پائسینز، دس از اے ٹائم جب آپ کو رب کا ویسے ہر وقت ہی شکر ادا کرنا چاہیے، بٹ دس از اے رائٹ ٹائم جب آپ کو وقت سپورٹ کر رہا ہے، مفت میں سپورٹ کر رہا ہے. بیٹھے بٹھائے خوشیاں، بیٹھے بٹھائے آئیڈیاز، بیٹھے بٹھائے اپرچونیٹیز، بیٹھے بٹھائے ریلیشنز، بیٹھے بٹھائے صحت، یہ سب میسر آنے لگی ہے. تو آپ کو اس کا شکر الگ ادا کرنا چاہیے. اور یہی ٹائم سائنسز ڈیمانڈ کرتی ہے. جب دن ہو جائے تو آپ کو اس طرح کے پلان بنانے چاہیے، جب رات ہو جائے آپ کو اس طرح کے پلان بنانے چاہیے، جب بہار آ جائے آپ کو اس طرح کے پلان بنانے چاہیے، جب خزاں ہو جائے آپ کو اس طرح کے پلان بنانا چاہیے. وہ بندہ بڑا ہی بے وقوف ہوگا جب بہار آئی تو وہ سو جائے، اور جب خزاں آئی تو محنت کرنے نکل جائے. الٹا ہی چل رہا ہو. نیچر جب کبھی کوئی نیچر کے اینٹی چلتا ہے، نیچر اسے کوئی جا کر تھپڑ نہیں مارے گی یا اس کو کان سے پکڑ کر واپس نہیں لے آئے گی، لیکن چپکے سے اسے پیلنٹیز لگا دے گی. کیسے؟ جیسے کوئی آدمی بائی نیچر رات میں سونا چاہیے بٹ وہ رات میں نہ سوئے اور دن میں سوتا رہے، تو بظاہر تو نیچر آپ کو کچھ نہیں کہے گی، نہ ہڈی ٹوٹے گی، نہ خون رسے گا، نہ کوئی تھپڑ مارے گا، نہ کوئی آ کر آپ کو چالان دے دے گا، کچھ بھی نہیں کرے گا. لیکن نیچر چپکے سے آپ کو پیلنٹیز لگا دے گی. کیسے؟ جو لوگ رات کو جاگتے ہوں گے ان کا معدہ خراب ہوگا، ان پر ایج امپیکٹ تیزی سے آ جائے گا، وہ دنیا کی ترقی کی دوڑ سے پیچھے رہنا شروع کر دیں گے، وہ لیتھارجک رہنا شروع کریں گے، رفتہ رفتہ وہ ہیبیچول ہوتے جائیں گے اور مینٹلی ڈپریس ہوتے جائیں گے. تو نیچر نے کہا کچھ بھی نہیں، چپکے سے پیلنٹی لگا دی. راتوں کو جاگنا، وہ دن کے جاگنے والوں سے وہ بندے اتنے افیکٹو نہیں ہوں گے جو دن میں ارلی ٹو بیڈ ارلی ٹو رائز، وہ ایک بڑا مقولہ مشہور. اینڈ اسی طرح ادروائز نیچر میں جیسے سن اگر طلوع ہو گیا ہے تو آپ کے جسمانی قوت، مائنڈ اسکلز پرفارم کر رہی ہیں. اب آپ کو کام پر جانا چاہیے اور اپنے ایڈوانٹیجز لینے چاہیے. اب یہ کیا بات ہوئی کہ جب سب لوگ گھروں کو واپس آ رہے ہوں اور یہ بندہ کام پر جا رہا ہو، تو یہ تھوڑا عجیب ہو جائے گا. اینڈ اسی طرح جب سب سردیوں میں سویٹر پہن کے گھوم رہے ہوں تو وہ بندہ ململ کے کپڑے پہن کر گھوم رہا ہو، تو یہ بھی نیچر کی پیلنٹی لگے گی. سب ٹھنڈ سے بچنے کی کوشش کریں، یہ ٹھنڈ میں گھسنے کی کوشش کر رہا ہے. جب سب لوگ ٹھنڈی جگہ ڈھونڈ رہے ہوں، گرمیوں میں ٹھنڈا پانی پی رہے ہوں، اس وقت وہ سویٹر پہن کر گھومنا شروع کر دے تو الٹا نقصان ہی پڑے، ہیٹ اسٹروک میں جائے گا. سو اسی طرح نیچر کو سمجھ کر چلنا ہوگا. سو دس از مائی پروفیشنل اسٹیٹمنٹ دیٹ دس از اے ٹائم آف بگ اچیومنٹ بائی دا سپورٹ آف مرکری، بائی دا سپورٹ آف وینس، بائی دا سپورٹ آف سن. اور یہ وہ مخلوقات ہیں پائسینز جو رب تعالیٰ نے آپ کے لیے ٹائم کی تبدیلیوں کی وجہ بنائی. دن کا ہونا ایک پلانٹ کی وجہ سے ہے، گولڈن سیزنز کا پروڈیوس ہونا پلانٹس کی وجہ سے ہے، خزاں کا پروڈیوس ہونا بھی پلانٹس کی وجہ سے. اور یہ حکم خداوندی کے بغیر نہیں چلتے. کوئی بٹن نہیں ہے جو کوئی دبا کر آ جائے، کوئی حکومت نہیں ہے جو ان کو اپنی مرضی سے چلا سکے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس سے آپ 10-15 لوگ مل کر اپنے پلانٹس بدل لیں. آپ کو جو کچھ کرنا ہے ان پلانٹس کی بیہیویئر اور نیچر کو ریڈ کر کے ان کے ساتھ مل کر کرنا ہوگا. رات ہو گئی ہے، آپ کو اچھی لگے یا بری لگے آپ کو اس کے ساتھ ایڈجسٹ ہونا ہے. دن ہو گیا ہے، آپ کو اچھا لگے یا برا لگے آپ کو اس کے ساتھ ایڈجسٹ ہونا ہے. اور اسی طرح مرکری اگر آپ کی اچھی جگہ پر آ گیا ہے تو آپ اسے کیش کریں. اینڈ دس از مائی پروفیشنل کیا کہہ سکتے ہیں اسے، ایڈوائس. اینڈ امید کرتا ہوں کہ آپ ان سب چیزوں کو سمجھ کر اپنی زندگی میں پرفارم کریں گے اور اپنی صلاحیتوں کو صحیح سمت میں استعمال کرتے ہوئے بگ ریوارڈز لیں گے. دیٹس آل فرام مائی سائڈ. اگلے ہفتے جب وینس اینڈ نیا چاند ہوگا اس کی تفصیل بیان کروں گا. کوئی چیز ایسی جو میں نہ بیان کر سکا ہوں اس کا کمنٹس میں اظہار کر دیجیے گا، میں کوشش کروں گا اسے ایڈریس کروں. اگر پرسنلی آپ ڈسکشنز کرنا چاہتے ہیں اپنی ذات میں، اپنے رشتوں کے بارے میں، صحت کے بارے میں،
تو یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، آپ ان پہ رابطہ کر کے اپنی اپائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، بٹ وہ فری فورم نہیں ہے پائسینز، ہوپ فلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اب مجھے اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے، جاتے جاتے میری 2 درخواستیں، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھا کریں، آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت قیمتی سرمایہ ہے۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا پائسینز، آپ کی سبسکرپشن سے میری اور میری ٹیم کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے